बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, ये वीडियो मैं इंतहाई कर्ब में बना रहा हूं, इंतहाई दुख में बना रहा हूं, क्योंकि धरती माँ के सिपाही, धरती माँ के सपूत आज दुश्मन की एक बुज़दिलाना कार्रवाई के अंदर अपनी इस धरती माँ पर कुर्बान हो गए हैं और अब वो इसी की आगोश में मट्टी की चादर ओढ़कर सो जाएंगे। ये कार्रवाई दुश्मन ने पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ की है और इसके अंदर बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की फोर्सेस जो हैं उन्हें निशाना बनाया गया है एक बुज़दिलाना हमले के अंदर, और एक बड़ा हमला है ये, और इसके अंदर नुकसान भी जो हुआ है वो बड़े पैमाने पर हुआ है। नाज़रीन इकराम, इस सारी की सारी सूरत हाल के अंदर ISPR की तरफ से भी एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट सामने आ चुकी है और अब मामला बिगड़ेगा भी और चीज़ें जो हैं वो ख़राब भी होंगी, क्योंकि दुश्मन ने हमें ललकार दिया है, दुश्मन ने हमें मजबूर अब कर दिया है कि अब एक्शन लिया जाए और अब स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। मैं उसके मुतल्लिक भी आपको बताऊंगा, ये जो बुज़दिलाना कार्रवाई है इसकी भी तमाम तर तफसीलात रखूंगा और ये बाढ़ के मसले के ऊपर क्या कुछ असल हकीकत है, पाकिस्तान इसे लगाना क्यों चाहता है, ये बाढ़ पाकिस्तान के लिए लाजमी क्यों है पाक अफगान सरहद के ऊपर, और मौजूदा काबुल हुकूमत जो है उसको इससे क्या तकलीफ है, मकामी वॉर लॉर्ड्स जो हैं और माफिया के लोग जो हैं वो क्यों परेशान हैं। ये बड़ी ऐसी तफसीलात हैं जिन्हें इससे पहले डिस्कस नहीं किया जाता। पाकिस्तान के अंदर चंद सियासतदान भी इसकी मुखालफत क्यों करते हैं। ये 4-5 सवाल हैं जिनका आज की इस वीडियो में जवाब दूंगा और सारे कॉन्सेप्ट जो हैं वो नाज़रीन कराम इंशाल्लाह क्लियर किए जाएंगे। चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ बरकरार रह सके और मुल्की और बैनुल अक़वामी ख़बरों से मैं और मेरी टीम आप सब हज़रात को आगाह रख सकें। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान की सरहद के ऊपर बाड़ लगाने का एक फ़ैसला किया। ये फ़ैसला पाकिस्तान के अंदर आए रोज़ दहशतगर्दी के वाक़यात से निमटने के लिए किया गया था। यह फैसला इसलिए किया गया क्योंकि कोई भी मुंह उठाकर पाक अफगान सरहद से पाकिस्तान में दाखिल होकर यहां पर आकर फट जाता था और उसका कोई ट्रैक जो है वो नहीं मिलता था। किसी भी मुल्क का ये राइट होता है, किसी भी मुल्क का ये हक होता है कि वो अपनी सरहदों को महफूज बनाए। ये नहीं हो रहा कि अफगानिस्तान के साथ कोई भाई रास्ता ही रोक दिया, सिर्फ और सिर्फ ये किया जा रहा है कि अफगानिस्तान से भाई वीज़ा लेके, पासपोर्ट दिखा के, अपना ID कार्ड दिखा के आओ और जाओ। ये बीच में से जाने की क्या तुक बनती है, और ये एक इंतहाई जस्टिफाइबल चीज़ है और इस पर तनकीद इलॉजिकल है। लेकिन आपको पता है कि इसके ऊपर कुछ सियासतदान तनकीद करते हैं। ये PTM जो है, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, जो दहशतगर्दी के ऊपर वर्दी का इल्ज़ाम लगाती है, वो असल दहशतगर्दी की जड़ को तो वो ख़त्म नहीं करना चाहती। इसके अलावा आपको पता है असफंद यार वली और ये सारे लोग जो हैं, महमूद अचकज़ई, और इन्होंने भी अभी PTM, ये PDM जो है, डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो बनी थी, अब तो इसकी फौतगी हो चुकी है, इसके जलसे में कहा था कि तुम होते कौन हो हमें वहां पर जाने से रोकने वाले, हम ये बाढ़ उखाड़ देंगे, हम यहां पर सारी बाढ़ें जो लगेंगी उन्हें उखाड़ देंगे। ये धमकी दे रहा था ये आदमी PDM के प्लेटफॉर्म से खड़े होकर पाकिस्तान की अफवाज को, क्योंकि इनकी रोजी रोटी बंद होगी। वो मैं आपको बताऊंगा कैसे। लेकिन एक चीज मैं बताऊं, ये DG ISPR भी ये कह चुके हैं कि सरहद के ऊपर जो बाढ़ है ना, ये किसी और मटेरियल से लगी हो या ना लगी हो, ये स्टील की बाढ़ हो या जिस भी तरह की वायर हो, ये खून से लगाई गई है। इस पर पाक फौज के जवानों ने अपना खून दिया है। यहां पर जो वर्क हो रहा होता था, इंजीनियरिंग वर्क, वो पाकिस्तान आर्मी के इंजीनियर्स ने किया। यहां पर सारे का सारा काम पाकिस्तान की आर्मी ने किया और दुश्मन जो है वो लगातार अटैक्स करता रहा अफगानिस्तान वाली साइड से ताकि ये सब कुछ ना हो सके। और उनकी पुष्ट पनाही जारी बात है मौजूदा अफगान हुकूमत जो है वो करती है, क्योंकि वो नहीं चाहते कि ये सारा मामला हो। वो नहीं चाहते कि अफगानिस्तान के बॉर्डर पे बाढ़ लगे, वो चाहते हैं इसी तरह से ये बॉर्डर खुला रहे।
وہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح سے انلیگل ٹریڈ ہوتی رہے، وہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح سے سمگلنگ ہوتی رہے، وہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح سے لوگوں کی سمگلنگ ہوتی رہے، وہ چاہتے ہیں اسی طرح سے دہشت گردوں کی آمد و رفت میں کوئی مسئلہ نہ ہو، دہشت گردوں کو کوئی پرابلم نہ پیش آئے، دہشت گردوں کو نہ پکڑا جا سکے، پاکستان کے اندر اسی طرح صورتحال خراب رہے۔ تو اس چیز سے ایک چیز بڑی واضح ہو جاتی ہے کہ جو باڑ کا دشمن ہے وہ در حقیقت پاکستان کا دشمن ہے۔ پاکستان کے اندر کچھ نام نہاد سیاستدان ہیں جو کہ اس کے خلاف باتیں کرتے ہیں، اور کچھ پھر نام نہاد صحافی ان سیاستدانوں کے تلوے بھی چاٹتے ہیں، ان کی اس بات کی حمایت کریں نہ کریں انہیں ضرور ہیرو بنا کر پیش کر دیتے ہیں، جو کہ آٹومیٹکلی وچ از ایکویولنٹ ٹو گیونگ اٹینشن ٹو واٹ دے سے۔ تو یہ ایک چیز ہے جس کے اوپر ہمارے کچھ نام نہاد صحافی بھی ہیں، ان کی میں الگ کلاس لوں گا، انہوں نے میرے خلاف ٹیم اپ بھی کیا ہوا ہے اور ٹویٹر پہ مجھے گھیرا، اپنی طرف سے میرے گرد گھیرا تنگ کرنے کی کوشش کی تھی۔ یہ 8-10 سینئر اب نام نہاد جو صحافی ہیں انہوں نے، تو وہ پرسنل اٹیکس پر آگے تھے، اس پر انشاءاللہ تفصیل سے پھر بات ہوگی۔ تو ناظرین کرام، میں اب آپ کو یہ بتاؤں کہ نہ تو وہاں پر جو ڈرگ لارڈز ہیں، نہ مقامی مافیا یہ چاہتا ہے، نہ سمگلر مافیا یہ چاہتا ہے، نہ ٹیررسٹ یہ چاہتے ہیں، نہ یہاں پر کچھ سیاستدان جو دوسروں کے ایجنٹ ہیں وہ یہ چاہتے ہیں، لیکن یہ نتیجے میں آپ کو آج بتاؤں کہ آج جو دشمن نے انتہائی بزدلانہ کارروائی کی ہے، میں اس میں پہلے ISPR کا ورژن رکھوں گا، پھر انٹیلیجنس ذرائع کی بات بھی آپ کو بتاؤں گا۔ پاک افغان بارڈر پر باڑ لگانے کے دوران، باڑ کا کام اچھا ناظرین کرام میجورٹی کام مکمل کر لیا گیا الحمدللہ، اس کے لیے ہم نے بڑی قربانیاں دیں، بڑا خون بہا، لیکن دشمن کو اب جواب یہی ہے کہ یہاں پر ہم لگا کے دکھائیں گے، تم جتنا مرضی دوسری طرف سے اٹیکس کرتے رہو۔ پاک افغان بارڈر پر باڑ لگانے کے دوران سرحد پار سے فائرنگ کے نتیجے میں 4 FCC اہلکار شہید اور 6 زخمی ہو گئے ہیں۔ 4 FCC اہلکار جو ہیں انہوں نے جام شہادت نوش کر لیا دھرتی ماں کے اوپر، اس دھرتی کے بچے جو ہیں، اس دھرتی کے جوان جو ہیں وہ قربان ہو گئے، جبکہ 6 جو ہیں وہ اس وقت زخمی ہیں۔ ان کی صحت کے لیے ناظرین کرام دعا کیجیے گا، اور اللہ تعالیٰ کرے کہ یہ 4 کا جو فگر ہے شہادتوں کا، یہ اس سے ایک فگر بھی اوپر نہ جا سکے، اور ان 4 جو شہداء ہیں، میں آگے بڑھنے اور ڈیٹیلز دینے سے پہلے ان کو سلام پیش کرتا ہوں، ان کے اہل خانہ کو سلام پیش کرتا ہوں، ان کے بچوں کو، ان کی بیوہ کو، ان کی والدہ کو، ان کے والدین کو، کہ انہوں نے ایک ایسا جانباز سپوت جو ہے وہ اس دھرتی ماں کو دیا، اس سرزمین کو دیا، اور آج وہ قربان ہو گئے، وہ اپنے بچوں سے دور ہو گئے، وہ اپنے بچوں کو یتیم کر گئے اور اپنی بیوی کو بیوہ کر گئے، تاکہ عام پاکستانی جو ہیں ان کے بچے یتیم اور بیوہ نہ ہو سکیں۔ تو آج ساری پاکستانی قوم آپ کو سلام پیش کر رہی ہے۔ میں آپ کو اس کے اندر اب کچھ ڈیٹیلز سامنے رکھ دوں کہ ISPR جو ہے اس کے مطابق افغان بارڈر پر یوب کے قریب، یہ یوب کا علاقہ ہے، اس کے قریب باڑ لگانے کے دوران سرحد پار سے فائرنگ کی گئی۔ افغان علاقے سے فائرنگ کے نتیجے میں یہ شہادتیں ہوئی ہیں، اور FCC اہلکاروں کی جانب سے فوری جوابی کارروائی بھی کی گئی، یعنی کہ ریٹیلیشن ہوئی۔ تاہم فائرنگ کے زخمیوں کو CMH کوئٹہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ شہید ہونے والوں میں حوالدار نور زمان، سپاہی شکیل عباس، سپاہی احسان اللہ اور نائک سلطان شامل ہیں۔ میں پھر سے نام ریپیٹ کر دیتا ہوں، انہوں نے جانے دیے ہیں، نام ریپیٹ کرنے میں ہمارا کچھ نہیں جائے گا، لیکن ان سب کو سلام پیش کرتے ہیں۔ سیلوٹ ہے حوالدار نور زمان شہید کو، سیلوٹ ہے سپاہی شکیل عباس شہید کو، سیلوٹ ہے سپاہی احسان اللہ شہید کو، اور سیلوٹ ہے نائک سلطان شہید کو۔ ان سب کو سلام ہے پاکستانی قوم کا۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ناظرین کرام پاک افغان بارڈر کے اوپر سرحد پار سے فائرنگ کا کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے قبل بھی متعدد ایسے واقعات رونما ہو چکے ہیں جس میں پاکستانی شہریوں کو اور پاکستان کی افواج کو نشانہ بنایا جاتا رہا ہے۔ اور گزشتہ سال نومبر میں بلوچستان کے علاقے یوب کے مندکئی سیکٹر پر دہشت گردوں نے پاک افغان سرحد پر سرحد پار سے فائرنگ کی تھی، اور جس کے نتیجے میں SC کا 22 سالہ نائک فخر عباس شہید ہو گیا تھا، جبکہ 2 FCC جوان جو ہیں وہ اس ٹائم بھی زخمی ہوئے تھے۔ لیکن اس وقت جو شہادتیں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، 4 کا فگر ہے، پوری قوم غمگین ہے، لیکن یہ پیغام دے دیا گیا ہے کہ باڑ تو لگے گی، باڑ تو مکمل ہوگی، اور باڑ آلموسٹ مکمل ہو بھی چکی ہے، اور دشمن کے ارادے انشاءاللہ خاک میں ملیں گے۔ یہ ہمارا ارادہ تو متزلزل نہیں کر سکتے، البتہ یہ اپنی موت جو ہے اسے جلدی دعوت ضرور دے چکے ہیں، اور
ان کے اوپر پاک فوج جو ہے انشاءاللہ جلد اب کارروائی ہوگی اور آپ کو اس کا جواب مل جائے گا جو آپ نے یہ ظلم کیا ہے اور بزدلانہ کارروائی کی ہے، چھپ کر سرحد پار سے کی ہے۔ اب سامنے سے کارروائی کے لیے تیار ہو جاؤ اور ہم دیکھیں گے، ہمارے ادارے دیکھیں گے کہ تم لوگوں میں کتنا دم خم ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ نے شیئر کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیں تاکہ آئندہ بھی اس طرح کی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اسی طرح آپ سے میرا یہ ساتھ تعلق جو ہے یہ برقرار رہ سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی اور اس ملک پاکستان کا بھی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے تا قیامت رکھے۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔